حال کیا ہونا ہے؟ مکے کے اندر حسین تڑپ قیام ہو گیا تو کوفے کے لوگوں کو اطلاع مل گئی کہ امام حسین رضی اللہ تعالیٰ نے یزید کی بیعت سے انکار کر دیا ہے، اور یزید کی بیعت سے جب آپ نے انکار کیا تو مدینہ منورہ چھوڑ کر کے ہم مکے کی سرزمین پر آ چکے ہیں۔ اب کوفی لوگوں نے کہا حسین کو کسی نہ کسی طرح بھلائی جائے، اور ہم لوگ کسی صورت میں یزید کی ہاتھ میں ہاتھ نہیں دیں گے، ہم لوگ حسین کے ہاتھ میں اپنے ہاتھ کو دیں گے۔ اب ان لوگوں نے قاسم پر قاسم بھیجنا شروع کر دیا، خط پہ خط لکھنا شروع کر دیا، یہاں تک کہ مورخین یہ کہتے ہیں حسین اعظم کے مارگاہ میں کوفے کے لوگ 500 خط بھیجے تھے، دوسری روایت یہ کہتی ہے 700 خط آئے تھے، تیسری روایت یہ کہتی ہے 12,000 خطوط میرے آقا حسین کی بارگاہ میں کوفے کے لوگوں نے بھیجا تھا، اور سب کی تحریروں کا مقصد یہی تھا اے میرے آقا حسین آپ آ جائیے، یہاں اسلام خطرے میں ہے، شریعت خطرے میں ہے، تعلیم قرآن خطرے میں ہے، اگر آپ نہیں آئیں گے تو ہم کو لا محالہ یزید کے ہاتھ میں ہاتھ دینی پڑے گی میدان محشر میں، آپ کے نانا جان کی بارگاہ میں ہم سب لوگ شکایت کریں گے کہ ہم لوگوں نے حسین کو آواز دیا تھا، حسین سے کہا تھا مگر حسین ہماری مدد کے لیے نہیں آئے، حسین اعظم رضی اللہ عنہ اب اس تمامی چیزوں کو دیکھتے ہیں اور دیکھنے کے بعد میں کہتے ہیں مجھ کو یہاں سے چل کر کے ان لوگوں کے ایمان کو بتانا چاہیے، شان قرآن کو بتانا چاہیے، عظمت دین کو بتانا چاہیے، مصطفیٰ دار الرحمت کی شریعت کو بتانا چاہیے۔ حسین اعظم رضی اللہ عنہ اب مکہ سے نکلنے کی تیاری کر رہے ہیں، اے نبی پاک کے دیوانو یہاں کے خطیب و امام مسجد کے جو ہے مصلی امامت پر ہے، یہاں کے مسجد کے امام ہے، لیکن دیکھیے محلے کا کوئی فرد یہ کہے اے امام صاحب آپ میرے ایمان کو بتائیے ورنہ میں دیوبند کے ملا کے ساتھ شامل ہو جاؤں گا، تو مسجد کا نام ہر ممکن کوشش کرے گا یہاں کے ایمان کو بتائے، اگر ایمان وہ نہیں بتاتا ہے تو اس کی گرفت ہوگی، اور میرے آقا حسین صرف امام نہیں ہیں بلکہ اماموں کے بھی امام ہیں، نبیوں کے نواسے ہیں، دونوں عالم کے سرکار کے نور نظر رکھتے جگر ہیں، ان کے پاس ایک آواز نہیں، 12,000 خط پہنچے ہیں، بے شمار قاسم پہنچے ہیں، اب حسین اعظم کے اوپر مکمل فرض ہو گیا تھا کہ نبی کے دین کو بتایا جائے، تعلیم قرآن کو بتایا جائے، شان مصطفیٰ کو بتایا جائے، عظمت دین کو بتایا جائے، اسی جذبے صادقہ کو لے کر کے میرے آقا حسین مکہ سے نکلنا چاہتے ہیں، اتنے میں عبداللہ بن زبیر آ گئے اور انہوں نے کہا حسین مت جائیے ہم لوگ آپ کے ساتھ ہیں، حسین اعظم نے کہا جو آپ کہہ رہے ہیں آپ کا کہنا ٹھیک ہے مگر جس منزل کو میں دیکھ رہا ہوں، جو تحریر میں پڑھ رہا ہوں، جو قاسم کے الفاظ کو میں سن رہا ہوں، وہ بولیاں اس بات کا اعلان کرتی ہیں کہ مجھے کوفے والوں کے ایمان کو بچانے کے لیے ہر ممکن کوشش کرنی چاہیے۔ چنانچہ امام حسین رضی اللہ تعالیٰ جب گھر سے نکلنے لگے تو عبداللہ بن زبیر نے کہا اے میرے آقا حسین اپنے جانے سے پہلے کوفے کے اندر اپنے قاسم کو بھیج دیجیے، تو امام حسین نے کہا ٹھیک ہے آپ کی تجویز بہتر ہے، میں اپنے جانے سے پہلے اپنے قاسم کو بھیج دیتا ہوں، اب انتخاب یہ ہو رہا ہے قاسم کی شکل میں کون جائے، کون قاسم کا کرم حسین کی جانب سے کرے گا، تو اتنے میں نبی دو جہاں کے نواسی امام حسین نے حضرت مسلم بن عقیل کو آواز دیا اور کہا ہے مسلم بن عقیل آپ ہمارے نائی کوئی قاسم بن کر کے کوفہ کی سرزمین پر جاؤ، اور جو لوگ ہمارے نام پر بیعت کرنا چاہتے ہیں ان سب کو بیعت کرو، اور بیعت کرنے کے ساتھ وہاں کے حالات کو بتا دو تاکہ ہم کوفہ آ جائیں اور سب کے ایمان اور عقیدے کی حفاظت ہو جائے۔ حضرت مسلم تیار ہو کر کے نکلنا ہی چاہتے ہیں، جیسے حجرے سے باہر نکلے اتنے میں حضرت مسلم کے دو شہزادے جن کی ایک کی عمر جو ہے 6 سال بتائی جا رہی ہے اور دوسری کی عمر 8 برس بتائی جا رہی ہے، ایک کا نام محمد ہے تو دوسرے کا نام ابراہیم ہے، دونوں شہزادے مچل جاتے ہیں اور اپنے ابا حضور سے کہتے ہیں اے میرے ابا حضور ہم بھی چلیں گے، حضرت مسلم نے کہا بیٹا راستہ بڑا پرخطر ہے، راستے کے اندر بڑی گرمی ہے، بہت شدت ہے، بہت طویل راستہ ہے، اے بیٹا تم ہم کو جانے دو، بعد میں اپنے چچا حضرت امام حسین کے ساتھ تم لوگ آ جانا۔ حضرت مسلم بن عقیل اپنے بچوں کو سمجھاتے ہوئے جا رہے ہیں، یہاں تک کہ امام حسین نے جیسے ہی بچوں کی ضد کو دیکھی تو برداشتہ یہ کہتے ہیں اے مسلم بن عقیل اپنے دونوں بچوں کو اپنے ساتھ لے لو، ان کو بٹھا لو۔ مسلم بن عقیل حسین اعظم کی بات کو سنتے ہیں، اتنے میں بچوں نے بولنا شروع کر دیا اے میرے ابا حضور آپ سوچتے ہیں راستہ بہت طویل ہے، راستہ بڑا
برداشت نہیں کر پائیں گے, ہم آپ سے شکایت کریں گے, ہم آپ سے پانی کو مانگیں گے, ہم آپ سے شکایت کریں گے. چنانچہ حضرت مسلم بن امیر کہتے ہیں نہیں بیٹے, تو دونوں شہزادے بولتے ہیں ابا حضور اگر پیاس لگے گی تو ہم پانی طلب نہیں کریں گے, بھوک لگے گی تو ہم سائے کریے نہ کہیں گے, بھوک لگے گی تو ہم کھانے کا ذکر نہیں کریں گے. اے میرے ابا حضور ہم کو بھی ساتھ ملے کر کے چلو. نبی پاک کے پیارے نواسے امام حسین نے کہا دونوں شہزادوں کو بٹھا دو. چنانچہ حضرت مسلم بن امیر رحمتہ اللہ تعالی اپنے دونوں شہزادوں کو بٹھاتے ہیں, ایک کو آگے آپ نے بٹھایا ہے, ایک کو پیچھے آپ نے بٹھایا ہے. سواری پر بیٹھ گیا چل رہی ہے, سواری بڑی برق رفتاری کے ساتھ چلتی ہوئی جا رہی ہے, کوفے کی جانب بڑھتی ہوئی جا رہی ہے. حسین اعظم کا قاصد مکمل آن بان شان کے ساتھ بڑھتا ہوا جا رہا ہے. دھوپ کی تمام رستے بچے جب چل رہے تھے اور دھوپ کی گرمی سے جب پریشان ہو رہے تھے چاہتے تھے لب کو کھولنے مگر خوف آتا تھا, دل میں یاد آتی تھی میں جو اپنے اپنا حضور سے وعدہ کر لیا ہے کہ گرمی کی شکایت نہیں کریں گے, سایہ کے لیے نہیں کہیں گے, پیاس کی تب جب آتی تھی تو پیاس کا ذکر نہیں کرتے تھے, بھوک کا معاملہ ہوتا تھا تو کھانے کی خواہش کا اظہار نہیں کرتے تھے. تو کیوں انہوں نے ابا حضور سے اپنے کہہ دیا تھا کسی بات کی فرمائش ہم نہیں کریں گے. پھر آخر یہ معاملہ ہو رہا ہے حسین پاک رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے قاصد کی سواری آگے بڑھتی ہوئی جا رہی ہے. رات کی تاریکی میں جب کسی پیڑ اور پودے سے کوئی کنکر گرتا تھا زمین پر اور اس کنکر اس پتے کے گرنے کی آواز آتی تھی, زمین سے جب کوئی کنکر اچھلتا تھا اور پیڑ کے پودے کے کوئی پتے گرتے تھے تو ان پتوں کی آواز کو سن کر کے بچے سہم جایا کرتے تھے مگر اپنے ابا حضور سے شکایت نہیں کرتے تھے کیونکہ انہوں نے وعدہ کر رکھا تھا ہمیں کبھی شکایت نہیں کرنی ہے. البتہ آن بان شان کے ساتھ یہ نورانی قافلہ کوفے کی سرزمین پر پہنچ جاتا ہے اور کوفے کے لوگ بڑے جوش اور جذبے کے ساتھ اہلِ بیت مصطفیٰ کا ایسا استقبال کرتے ہیں کہ حضرت مسلم بن امیر رحمتہ اللہ علیہ کو ایک مکمل یقین ہو جاتا ہے کہ یہاں کے سارے لوگ مکمل حسینی ہیں. یہاں تک کہ پہلے دن ہی 12,000 لوگ بیعت کر لیا کرتے ہیں اور یہ تعداد دن بدن بڑھتی ہی رہی, 40,000 کی تعداد تک پہنچ جاتی ہے. حضرت مسلم بن امیر کو خبر مل جاتی ہے اور اطلاع ہو جاتی ہے کہ 40,000 لوگ بیعت ہو چکے حسین کے نام پر, تو ان لوگوں نے مکمل منصوبے اور مکمل اور انہوں نے مکمل پلان کے ساتھ ایک خط کو تیار کیا اور حسین اعظم کی بارگاہ میں لکھ دیا ہے یہاں کے حالات بہت بہتر ہے, اے ابن رسول اللہ آپ یہاں چل آ جائیے, یہاں کے بچے بچے یہاں کے بوڑھے یہاں کے نوجوان یہاں کی ماں اور بیٹیاں سب کے سب آپ کا انتظار کر رہی ہیں. خط کو بھیج دیا گیا ہے لیکن حالات کچھ اور ہی ہو جاتے ہیں. خط کی روانگی کے بعد میں تاریخ یہ کہتی ہے حضرت مسلم بن امیر مختار شفیع کے گھر آپ نے قیام جو کر رکھا تھا اسی قیام کی کیفیت میں مسلم بن امیر رحمۃ اللہ تعالی کے اندر اب ایسے جوش جوانی اور لذت ایمانی کا ایک چراغ جلتا ہے. آپ مکمل طور پر یہ چاہتے ہیں کہ کوفے والوں کے ایمان کو بچایا جائے, ان کے زندگی کے ایک آن کو بچائی جائے, اسی جذبے صادقہ کو لے کر کے مکمل طور پر اپنی تحریک حسینی کو چلاتے ہوئے جا رہے ہیں. لیکن حال کیا ہوتا ہے کوفے کے کچھ جاسوس لوگ جو یزید کے کوفے کی سرزمین پر موجود تھے انہوں نے یزید کے پاس خط لکھ دیا اور یہ کہا کہ نعمان بن بشیر جو کوفے کے گورنر ہے انہوں نے مسلم بن امیر کے آنے پر کوئی اعتراض نہیں کیا, کوئی آواز نہیں اٹھائی, یہاں تک کہ 40,000 پر بیعت کر لیا ہے اور اگر یہی تعداد رہی تو یزید تیری حکومت ایک دن مٹ ہی جائے گی. اس معاملات کو لے کر کے حال کیا ہونا ہے, یزید کے پاس خط جب لکھا گیا تو یزید اپنی کروٹوں کو بدلتا ہے اور سوچتا ہے نعمان بن بشیر کے تعلق سے وہ میرا نمک کھاتا ہے, کوفے کا گورنر بنا ہوا ہے اور ہماری مخالفت کر رہا ہے. چنانچہ ایک تحریر اس نے تیار کی اور ابن زاد کے پاس لکھا جو بصرے کا گورنر تھا اور اس سے کہا اے ابن زاد تجھ کو ہر اختیار دیا جا رہا ہے, کوفے کے حالات کو اپنے ہاتھ میں تو کر لے, تجھے اختیار کل دی جا رہی ہے اور جس بھی انداز سے ہو جا کر کے کوفے کے حال کو اپنے ہاتھ میں کر لے, اگر تو کامیاب ہو گیا تو
کوفے کی گورنری تجھے دے دی جائے گی. یہ تمامی منصوبہ تیار ہوتا ہے. پھر آخری امام حسین رضی اللہ تعالیٰ عنہ اور حضرت امام حسین کے پاس حضرت مسلم رضی اللہ تعالیٰ عنہ دین اسلام کی تحفظ اور بقا کی مکمل کوششیں کرتے ہوئے جا رہے ہیں. اور تاریخ کی کروٹیں کچھ الگ نگرائی دیتی ہیں. تاریخ کسی اور زاویے کی جانب بیٹھتی ہوئی نظر آیا کرتی ہے اور ایک الگ منظر نظر آیا کرتا ہے. اسی منظر کے ماحول کو انشاءاللہ تعالی ہم کل کے بیانات میں سماعت کریں گے.